أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن تنصر الله ينصركم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. اللہ تعالیٰ نے انشور کیا تھا کہ لَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ کہ اللہ ضرور بِالضرور لازماً مدد کرے گا, کس کی؟ جو اللہ کی مدد کرے گا. اور اللہ کی مدد سے مراد کیا تھا, اس کو ہم تفصیل سے پڑھ چکے ہیں کہ اللہ کی دین کی مدد ہے. اللہ کے دین کے فروغ کے لیے جو کچھ آپ کر سکتے ہیں آپ نے کرنا ہے. اور آج جو میں نے قرآن مجید کی آیت کا ٹکڑا آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے مشروط کیا ہے کہ ان تنصر اللہ, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو ینصرکم, وہ تمہاری مدد کرے گا. قرآن مجید جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ذہن میں رکھیے گا کہ قرآن مجید ہمارے لیے ہدایت ہے, اور جیسے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ انا ہد اللہ ہی ہو الہدا, یقین اللہ کی ہدایت ہی اصل ہدایت ہے, اصل رہنمائی ہے. یہ آیت میں نے آپ کے لیے, اس آیت کا ٹکڑا میں نے اس لیے آپ کے لیے سلیکٹ کیا کہ آج جو ہمارا سبق ہے وہ ہے جملہ شرطیہ, اور جملہ شرطیہ ہمارا جو مین سبق ہے فعل مضارع اخف یا فعل مضارع مجزوم, اس کا ایک حصہ ہوگا. سبق تازہ کر لیں پھر انشاءاللہ تعالی یہ حصہ میں آپ کے سامنے بورڈ پہ لکھوں گا اور آپ اسے گرامیٹیکلی انشاءاللہ تعالی انالائز کرنے کے قابل ہوں گے. فعل مضارع اپنی نارمل شکل سے ہٹ کر جو مزید دو شکلیں اختیار کرتا ہے, اس میں ایک شکل مضارع خفیف یا مضارع منصوب ہم پڑھ چکے ہیں, اور مضارع منصوب یا مضارع خفیف ہونے کی وجوہات بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ کچھ حروف ایسے ہیں جو فعل مضارع سے پہلے آتے ہیں اور فعل مضارع کو خفیف یا منصوب کر دیتے ہیں. فعل مضارع کی دوسری شکل فعل مضارع اخف یا فعل مضارع مجزوم ہے, اور فعل مضارع جب مجزوم ہوتا ہے تو جو چینجز آتی ہیں فعل مضارع کی گردان میں وہ آپ کے سامنے بورڈ میں موجود ہیں کہ وہ سیکھے فعل مضارع کے جن کے آخر میں پیش آتی ہے, وہ پیش ساکن ہو جاتی ہے یعنی علامت سکون سے تبدیل ہو جاتی ہے. آنی اونا اور اینا والے سیخوں کا نون ڈراپ ہو جاتا ہے, اور جمع مؤنث کے دونوں سیکھے ایز اٹ از رہتے ہیں, ان میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی. فعل مضارع کو اخف یا مجزوم کرنے والے کچھ حروف ہوتے ہیں جن میں سے لم اور لما ہم نے کل پڑھ لیے تھے, میں صرف ریوائز کروا دوں کہ لم جو ہے یہ زوردار نفی پیدا کرتا ہے اور فعل مضارع کے معنی ماضی کے ساتھ خاص کر دیتا ہے. ہم نے اس کا سمپل سا ایک جملہ بنایا تھا کہ لم یذہب زیدن, زید گیا ہی نہیں. لما ناٹ یٹ کا ابھی تک نہیں کا مفہوم پیدا کرتا ہے. جب آپ نے کہا لما یذہب زیدن تو اس کے معنی ہوئے کہ زید ابھی تک نہیں گیا. آج ہم تیسرا حرف جو فعل مضارع کو اخف یا مجزوم کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کو پڑھیں گے, اور وہ ہے جی ان. ان وہاں پر تھا ان, صحیح ہے, یہاں پر ہے ان. یہ ان جو ہے یہ اگر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے, اگر جسے آپ اف انگریزی میں لفظ سے جان سکتے ہیں. یہ ان جو ہے شرط کے لیے استعمال ہوتا ہے, لہذا اس کو ان شرطیہ کہا جاتا ہے. اس کا نام پڑ گیا جی ان شرطیہ. نام اس کا اس لیے پڑا کہ کچھ اور بھی ان ہوتے ہیں, ان انوں سے فرق کرنے کے لیے نام جو ہے اس کا رکھا گیا کہ ان شرطیہ. تو ان شرطیہ شرط کے لیے استعمال ہوگا, اور شرط کیا ہوتی ہے؟ شرط کا لفظ ذہن میں آتے ہی آپ کے سامنے عربی زبان میں جملہ شرطیہ آ جانا چاہیے جی. جملہ شرطیہ, آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جملے کی دو قسمیں ہیں, جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ, تو یہ تیسرا جملہ کہاں سے آ گیا؟ تو یہ کوئی الگ سے جملہ نہیں ہے. جملہ شرطیہ اصل میں آپ دیکھیں گے کہ دو جملوں کا مرکب ہوگا. کلیئر ہوگی بات؟
اور وہ دونوں جملے جو آج ہم پڑھیں گے اس میں دونوں جملے جملہ فعلیہ ہوں گے، دونوں جملہ فعلیہ سے مل کر ایک جملہ شرطیہ بنے گا. تو بیسک دو جملے ہی ہیں عربی زبان میں، جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. ٹھیک ہے، اب جو جملہ شرطیہ ہم پڑھ رہے ہیں، اس جملہ شرطیہ کے دو پارٹس ہوں گے جی. بس میں ایک جملہ شرطیہ آپ کے سامنے لکھتا ہوں آسان سا. بس میں کہتا ہوں کہ اردو میں لکھ دیتا ہوں پہلے، کہ اگر آپ اپنے دوست سے کہتے ہیں کہ یار اگر تو جائے گا، اگر تو جائے گا تو میں جاؤں گا، یہ آپ کا جملہ شرط ہے. اس میں شرط بیان کی گئی ہے، اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ شرط کا تعلق عموماً مستقبل کے ساتھ ہوتا ہے. یعنی آپ کہتے ہیں نا شرط لگاؤ، تو یعنی رزلٹ سامنے نہیں ہوتے آپ کے، تو آپ وہ شرط لگا لیتے ہیں. تو اس جملہ شرطیہ کے اصل میں دو پارٹس ہیں جی. پہلا پارٹ ہے اگر تو جائے گا، یہ پارٹ جملہ شرطیہ کا شرط کہلائے گا، گرامیٹیکلی سے ہم کہیں گے شرط. اور دوسرا پارٹ اس کا ہے تو میں جاؤں گا، یہ جو ہے یہ جواب شرط کہلائے گا، یا اس کو گرامیٹیکلی جزا کہا جاتا ہے. جزا شرط، جواب شرط، شرط اور جزا. تو گویا جملہ شرطیہ جو ہے آپ کا دو پارٹس پر مشتمل ہوگا، ایک پارٹ کو شرط کہا جائے گا اور دوسرے کو جواب شرط یا جزا کہا جائے گا. اب ذرا تھوڑا سا غور کریں، ان دونوں جملوں میں سے یعنی شرط اور جواب شرط میں سے میں اگر کو ہائیڈ کر لوں تو سمپل جملہ آپ کے سامنے آ گیا، کون سا؟ تو جائے گا. اب یہ تو جائے گا کون سا جملہ ہے؟ یعنی ہم اسے اگر جملہ فعلیہ کے طور پہ لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ اسے آسانی سے ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں. تو جائے گا، اس کو ٹرانسلیٹ کریں کیا عربی ہوگی جس کی؟ تذہبو. ٹھیک ہے نا، تو جائے گا تذہبو. اور جواب شرط میں تھوڑا غور کریں، اس تو کو میں ہائیڈ کر دوں تو سمپل جملہ آپ کے سامنے آئے گا میں جاؤں گا. تو میں جاؤں گا کی عربی کیا ہے؟ اذہبو. تو تذہبو اور اذہبو دو جملہ فعلیہ ہوئے کہ نہ ہوئے؟ کوئی الگ جملہ تو نہیں آ گیا نا جملہ شرطیہ. تو کہ جملہ شرطیہ میں دو جملہ فعلیہ آ گئے. اب ہم وہ جو ہائیڈ کیے ہیں ان کو ان ہائیڈ کرتے ہیں. اگر کے لیے ہمارے پاس لفظ ہے جی ان، ان میں نے لگایا شروع میں، اور ٹاپک ہم پڑھ رہے ہیں فعل مضارع اخف یا فعل مضارع مجزوم، اور ان ان حروف میں سے ہے جو فعل مضارع کو اخف یا مجزوم کرتے ہیں. ان کے بعد فعل مضارع آیا تو تذہبو سے کیا بن گیا؟ تذہب، تذہب، ان تذہب. اب تو کے لیے الگ سے کوئی لفظ عربی زبان میں لگانے کی ضرورت نہیں ہے. ویسے تو کے لیے فا کا لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں پر فا ضروری نہیں ہے. آپ لگا بھی سکتے ہیں لیکن ضروری نہیں ہے، کوئی ضروری نہیں ہے. یعنی آپ کہہ دیں فا آگے بول دیں، لیکن ضروری نہیں ہے. اب ان نے شرط میں آنے والے فعل مضارے کو اخف کیا، تو جواب شرط میں آنے والا فعل مضارے آٹومیٹکلی اخف ہو گیا. صحیح ہے، تو اذہب اسے کیا بن گیا؟ اذہب. تو اب آپ کا جملہ شرطیہ مکمل ہو گیا جی. ان تذہب اذہب، اگر تو جائے گا تو میں بھی جاؤں گا، یہ بھی آپ ٹرانسلیشن کر سکتے ہیں، اگر تو جائے گا تو میں جاؤں گا. دیکھنا اسپیسیفک، وہ تو سمپل فعل مضارع کو کن معنی میں لیا جائے گا؟ سمپل جملہ فعلیہ کو. اب وہ جملہ فعلیہ فعل مضارے جو ایک جملہ شرطیہ میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور شرط کا تعلق کس سے ہوتا ہے؟ مستقبل کے ساتھ ہوتا ہے. تو ضروری نہیں ہے وہاں پر ہم سین یا صوفہ لگائیں، ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. جب شرط کی بات ہوگی تو شرط کا تعلق ہی مستقبل کے ساتھ ہوگا، ٹھیک ہے نا، تو وہ ضرورت نہیں ہے سین یا صوفہ لگانے کی. تو ان تذہب اذہب، اگر تو جائے گا تو میں جاؤں گا. اب دیکھیں اردو میں کتنے الفاظ استعمال ہوئے جی، اگر ایک، تو دو، جائے تین، چار، پانچ، چھ، سات، آٹھ، آٹھ الفاظ پر ایک جملہ شرطیہ بولا گیا کہ اگر تو جائے گا تو میں جاؤں گا، اور عربی میں تین الفاظ میں بات پوری ہوگی جی. صحیح ہوگی،
جملہ شرطیاں انگریزی زبان میں کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ کہلاتا ہے، ٹھیک، اور کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ جو ہے اس کے بھی دو پارٹس ہوتے ہیں. اب اس کے جو دو پارٹس ہیں ان کو بھی ذرا ذہن میں تازہ کریں. تو پہلا پارٹ جو ہوتا ہے نا، اس میں آپ سمپل پریزنٹ ٹینس استعمال کرتے ہیں، ٹھیک، اور دوسرے پارٹ میں آپ فیوچر انڈیفینیٹ استعمال کرتے ہیں. یعنی اگر تو جائے گا تو میں جاؤں گا کہ انگریزی کیا ہوگی جی؟ ماشاءاللہ بڑے، اف یو گو آئی ول گو، دین نو، اف یو گو آئی ول گو، کاما لگ جائے گا اور آئی ول گو. اس میں بھی دیکھیں لفظ کافی ہیں، اف یو گو آئی ول گو، چھ تو اردو سے کم ہوئے لیکن عربی میں دیکھیں کتنی مختصراً انداز میں بات ہوگی، انتظب اذہب. جی جملہ شرطی الحمدللہ سمجھ میں آ گیا. عمر جملہ بنائے پہلا، میں کہنا چاہتا ہوں یار اگر تو بیٹھے گا تو میں بیٹھوں گا، اگر تو بیٹھے گا تو میں بیٹھوں گا. جی ان تجلس اجلس، ان تجلس اجلس. ڈاکٹر کہتا ہے آصف صاحب کہ اگر تو ٹھنڈا پانی پیے گا تو بیمار ہو جائے گا، کیا عربی کروں میں اس کی؟ شرط والا حصہ مکمل کر لیں، اگر تو ٹھنڈا پانی پیے گا اور تو بیمار ہو جائے گا. اگر کو نکال دیں حکیم صاحب، اگر نکل گیا تو ٹھنڈا پانی پیے گا، ٹھنڈے کو بھی نکال دیں، کیا آ گیا؟ تو پانی پیے گا، پانی کو بھی نکال دیں، کیا بچ گیا؟ تو پیے گا، صحیح ہے نا، تو پیے گا کی عربی کریں. یعنی ابھی میں ان نہیں لگا رہا، ٹھیک ہے نا، سمپل جملہ لکھ رہا ہوں. شریبا ماضی تھا اور مضارے تھا یشربو، شریبا یشربو. یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ایک آدھ دن میں یہ بھی مسئلہ آپ کا حل کرا دوں گا کہ ماضی کیا بننا ہے اور مضارے کیا بننا ہے، یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ حل کروا دوں گا. تو تشربو، تو پیے گا، فیل فائل ہو گیا، کیا پیے گا؟ پانی، الماء، پانی مفعول ہے اور پانی کی صفت آ رہی ہے کیا ہے؟ ٹھنڈا. الباردہ، تو پیے گا ٹھنڈا پانی، صحیح جملہ پورا ہو گیا. تو جواب شرط کیا ہے؟ تو بیمار ہو جائے گا، ٹھیک ہے. ہم اردو میں یہ نہیں کہیں گے کہ تو بیمار ہو جائے گا، ہم کہیں گے اگر تو ٹھنڈا پانی پیے گا تو بیمار ہو جائے گا. فائل کو ہم ذکر نہیں کریں گے، تو ہی بیمار ہوگا نا، ٹھنڈا پانی تو پیے گا تو ہی بیمار ہوگا کہ میں بیمار ہو جاؤں گا، نہیں نا. تو یہ کامن سینس بتائے گی آپ کو. اچھا جی، تو بیمار ہو جائے گا، بیمار ہونے کے لیے عربی زبان میں میم را واد، مریدا مریدا یم ردو، ماضی میں زیر آ گئی نا درمیان والے حرف پہ مریدا، تو مزارے میں 99.99% چانسز ہیں کہ زبر آئے گی. تو یم ردو، یم ردو، تو بیمار ہو جائے گا، تم ردو، ایک جملہ یہ ہو گیا آپ کا، ایک جملہ یہ ہو گیا. ان شرطیاں شروع میں لگا دیں جی، ان جی تشرب، دونوں ساکن ہو گئے، کیا کریں گے خان صاحب؟ ان تشرب الماء الباردا تم رد، اگر تو مجھے مارے گا، جتنی بھی ایکسٹرا چیزیں وہ نکال دیں، سمپل فیل اور فائل پہ جائیں. فیل اور فائل کیا ہے؟ تو مارے گا، پورا جملہ نہ بنائے ذرا، یہ ماشاء اللہ جی، سمپل جملہ بنائے پہلے. تو مارے گا، کیا عربی ہوگی؟ تضربو، تو مارے گا مجھے نی، میں ماروں گا تجھے اضربو، تجھے کا. اب ان شرطیاں لگا دیں شروع میں، ان تز ربنی از رب کا، ان تز ربنی از رب کا، اگر تو مجھے مارے گا تو میں بھی تجھے ماروں گا. اب بھی کا اس میں لفظ نہیں ہے، وہ اردو محاورے میں بھی لگ جاتا ہے. اچھا جی، اب آتے ہیں اس آیت کے حصے کی طرف کہ اللہ تعالی نے فرمایا اگر تم سب اللہ کی مدد کرو گے. ہاں جی، تم سب مدد کرو گے، کیا عربی ہوگی؟
تم سب مدد کرو گے تنسو رونا, ماشاءاللہ جمع کا سیکھا آ گیا نا, تنسو رونا تم مدد کرو گے اللہ کی, اللہ ہاں مفعول ہے ٹھیک ہے, آپ اللہ کی کیسے مضاف مضاف الیہ کے چکر میں نہ پڑ جائیں, تنصرون اللہ تم اللہ کی مدد کرو گے, وہ مدد کرے گا, وہ مدد کرے گا, ینصرو تم سب کی, شروع میں لگائیں ان شرطیہ جی, تنصرونا سے کیا ہو گیا اونا اینا آنی نون ڈراپ ہو گیا, تو تنصرونا کا نون ڈراپ ہو گیا جی, اور ایک الف لکھنے میں آ گیا جی, ان تنصر اللہ اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو ین سر کو وہ تمہاری مدد کرے, تو دیکھیں وہاں پر ہم نے فعل مضارع کے تاکیدی اسلوب میں پڑھا تھا کہ لَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُ, اللہ ضرور بے ضرور مدد کرے گا اس کی جو اس کی مدد کرے گا, وہاں انشور کیا تھا اللہ تعالیٰ نے, یہاں پر شرط رکھ دی کہ اِن تَنصُرُ اللَّهَ يَنصُرُكُ, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا, تو یہ کنڈیشنل ہے جی, ہم مدد نہیں کریں گے تو ہماری مدد بھی نہیں ہوگی, خالی دعاؤں سے علاقہ سے بات نہیں بنے گی ٹھیک ہے نا, یعنی اب یہاں بیٹھے دعائیں کرتے رہیں یا اللہ یہود و نصارہ کے جو ہے بیڑے غرق کر دے صحیح ہے نا, ان کی توپوں میں کیڑے ڈال دے, ان کے میزائل جو ہیں وہ ہل ہی نہ سکیں, اللہ تعالیٰ قادر ہے سب پہ, سب پہ قادر ہے, کر سکتے ہیں نا, کیڑے بھی ڈال سکتے ہیں توپوں میں, اور ان کے جو بھی کچھ ہے وہ سب فلاپ ہو سکتے ہیں, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے, آپ کو عملاً کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے, تو اب عملاً کیا کرنا ہے وہ دیکھنا ہے, پہلے تو پہلی بات کہ دین تو سیکھیں, ہم قرآن سمجھیں, قرآن پڑھیں, اسے اپنے اوپر اپلائی کریں ٹھیک ہے, یہ پورا ایک سیکوینس ہے, سٹیجز ہیں, یہ پہلا سٹیپ جو ہے وہ نارملی ہم آخری سٹیپ اٹھا لیتے ہیں, تو ایسے نہیں ہونا چاہیے, تو سٹیپ وائز چلنا چاہیے جی, یہ تھا جملہ شرطیہ, اس پیٹرن پہ بے شمار جملہ شرطیہ آپ بنا سکتے ہیں, کلیئر ہو گیا, کوئی اس میں مشکل بات نہیں ہے, تو میں بس ریوائز کر دوں اس کو کہ جملہ شرطیہ آپ کی کنڈیشنل سٹیٹمنٹ ہے, دو پارٹس پر مشتمل ہوگا جملہ شرطیہ, ایک پارٹ کہلائے گا شرط, دوسرا پارٹ کہلائے گا جواب شرطیہ جزا, اچھا شرط اور جواب شرط اصل میں دو جملے ہوں گے, اور یہاں پر دونوں جملے جملہ فعلیہ استعمال ہو رہے ہیں, اور جملہ فعلیہ کا بھی فعل مضارع استعمال ہو رہا ہے, یہ تفصیل میں اس لیے دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ دوسرے پارٹ میں ہم پڑھیں گے کہ جملہ شرطیہ کے جو دونوں پارٹس کے جملے ہیں وہ فعل ماضی بھی ہو سکتے ہیں, وہ جملہ اسمیہ بھی وہاں پر آ سکتا ہے, تو چونکہ فعل مضارع کا مین ٹاپک ہمارا چل رہا ہے تو اس لیے میں نے دونوں جگہ پر فعل مضارع رکھا ہے, اور فعل مضارع جب لگے گا دونوں جملوں میں تو ان شرطیہ جب آپ لگائیں گے تو دونوں طرف والا فعل مضارع جو ہے وہ اخف ہو جائے گا یا مجزوم ہو جائے گا, اور آپ اس سے مفہوم جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی جملہ شرطیہ کا لے لیں گے ٹھیک ہو گیا, تو یہ تھا جی ہمارا جملہ شرطیہ, اور ان حرف شرط ان کے علاوہ بھی, یعنی اس ان کے علاوہ, ان حرف کے علاوہ بھی کچھ الفاظ شرط کے لیے استعمال ہوتے ہیں, مثلا من یہ بھی شرط کے لیے استعمال ہوتا ہے, ما یہ بھی شرط کے لیے استعمال ہوتا ہے, لیکن یہ میں نے چھوڑ دی ہیں آپ کے سیکنڈ پارٹ کے لیے کہ انشاءاللہ تعالیٰ جب ہم ریوائز کریں گے سیکنڈ پارٹ میں ان سب چیزوں کو تیزی سے ریوائز کریں گے, اور جو چیزیں ہم یہاں پر مس کریں گے اس وقت جو ہم سکپ کر رہے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پر ہم تفصیل سے پڑھیں گے ٹھیک ہو گیا, تو یہ تیسرا حرف تھا جی جو فعل مضارع کو اخف کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے, اب یہاں پر سورت الحجرات کی ان آیات کے حوالے سے اس آیت کو بھی تازہ کر لیں, اب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قالت الاعراب آمنا, بدو نے کہا کہ ہم ایمان لائے, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیجئے کہ لم تومنوا, لم بھی آ گیا جی کہ تم ہرگز ایمان نہیں لائے,
لم تؤمنو، تم بالکل مومن نہیں ہو. ولیکن قولو اسلمنا، کیوں کہو کہ ہم نے اسلام قبول کر لیا ہے. ولما، لما ابھی تک نہیں، ولما يدخل الايمان في قلوبكم، اور ایمان ابھی تک تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. تو گویا ایمان اسلام سے مختلف ہے، اور یہ قرآن مجید کا واحد مقام ہے جہاں پتہ چلتا ہے کہ there is a difference between اسلام اینڈ ایمان. ٹھیک ہے، اور اس حدیث جبریل میں میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ یہ لیولز ہے، بیسک لیول اسلام کا ہے، اس سے اوپر پھر ایمان ہے، اور پھر اس سے اوپر احسان ہے. صحیح. تو اب ایمان کیسے پیدا ہوگا، یا نہیں پیدا ہو پاتا تو کیا ہوگا؟ تو بڑے خوبصورت الفاظ ہیں کہ ان، اگر تطیع اللہ ورسولہ، تطیع اونا تھا اصل میں، وہ تطیع رہ گیا. صحیح. ان تطیع اللہ ورسولہ، اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو گے تو کیا ہوگا؟ ایک تو ایمان اس سے چانسز پیدا ہو جائیں گے، اور اگر وہ ریکوائرڈ کیفیت نہ بھی حاصل ہوئی تو لا یلتکم من اعمالکم شیئا، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کم نہیں کرے گا. ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. تو اطاعت جو ہے اللہ اور اس کے رسول کی، یہ لازمی ہے جی، ٹھیک ہے نا، یہ لازمی ہے. اور مزید اس پہ پھر ان شاء اللہ تعالیٰ بات ہو سکتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل امتی یدخلون الجنت. اب آپ الفاظ کو سمجھ رہے ہوں گے انشاءاللہ، کل امتی، ٹھیک ہے، یعنی کل شعین کا کیا ترجمہ تھا؟ ہر چیز. کل امتی، میرا ہر امتی، یدخلون داخل ہوں گے، الجنت جنت میں، کل امتی یدخلون الجنت، میرا ہر امتی یا میرے تمام امتی جنت میں داخل ہوں گے، الا ایگزیمپٹ کیا آپ نے، الا من ابا، سوائے اس کے جو جنت میں جانے سے انکار کر دے گا. صحابہ نے حیران کے پوچھا، حیرانوں کے پوچھا، وَمَنْ يَعْبَى یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جنت میں جانے سے انکار بھلا کون کرے گا؟ تو آپ نے فرمایا کہ من اطاعنی، جو میری اطاعت کرے گا، ٹھیک ہے، دخل الجنت، تو وہ تو جنت میں داخل ہو جائے گا. اب یہاں پر دونوں جگہ پر ماضی لگا ہوا ہے، اور جملہ شرطی ہے، من کے ساتھ آ رہا ہے کہ من اطاعنی دخل الجنت، ومن اصانی، اور جو میری نافرمانی کرے گا، فقد ابا، تو گویا وہ ہے جس نے انکار کر دیا جانے سے. اللہ اس کے رسول کی اطاعت، قرآن مجید بھرا ہوا ہے ایسی آیات سے، اور اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اپنی اطاعت کہا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا نا کہ من یطیع رسولہ، جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی، فقط اطاع اللہ، تو گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی. کیونکہ اللہ کی اطاعت کیسے ہوگی؟ اللہ کے رسول کی اطاعت کے ذریعے سے ہوگی. اور نبی وسلم نے اس کو واضح کیا کہ من اطاعنی، جس نے میری اطاعت کی، فقط اطاع اللہ، تو گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی. ومن اصانی، اور جس نے میری نافرمانی کی، فقط اص اللہ، تو گویا اس نے اللہ کی نافرمانی کی. تو نبی وسلم کی اطاعت اصل میں اللہ کی اطاعت ہے، اور اطاعت کے بغیر آپ نے فرما دیا کہ جنت میں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب ہم اپنی زندگیوں پہ غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اطاعت بھی نہیں ہے، اور ماشاءاللہ دیکھیں جی خواب، ادھر ہماری آنکھ بند ہوگی اور ادھر جنت کے دروازے ہمارے لیے کھول دیے جائیں گے، پورے انتظار کر رہی ہوں گی. اور اطاعت نام کی چیز نہیں ہے زندگی. تو قرآن اور حدیث یہ کانسیپٹس کلیئر کرتی ہے جی، کانسیپٹس کلیئر کرتی ہے کہ کیا ہم کیا کر رہے ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول کا فرمان کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جی. لیکن جی اب ہم چلتے ہیں چوتھے لفظ کی طرف، چوتھے حرف کی طرف، جو فعل مضارے کو اخف یا مذموم کرتا ہے. چوتھا لفظ جو فعل مضارے کو اخف یا مذموم کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، بہت دلچسپ لفظ ہے جی، بہت اہم حرف ہے، اندر لام، ٹھیک ہے. ایک لام آیا تھا فعل مضارے کو خفیف یا منصوب کرنے کے لیے، اس لام کا کیا نام تھا جی؟ لام کئی یا لام تعلیل.
اب یہ ایک اور لام آ گیا، یہ لام کرے گا فعل مضارع کو اخف یا مجزوم. اب اس کا پہلے نام ہم یاد کر لیں کہ اس لام کا کیا نام ہے اور اس لام کا پھر کام کیا ہے. اس لام کو گرامر میں کہا جاتا ہے لام امر. لام امر تو کتنے لام ہو گئے حکیم صاحب؟ پہلا لام لام تعریف. کون سا والا لام تعریف؟ جو الف لام والا لام تعریف جو اسم کو معرفہ بنانے کے لیے آتا ہے. دوسرا لام لام جارہ، اسم سے پہلے آتا ہے اور اسم کو جر دے دیتا ہے. تیسرا لام لام تاکید، تاکید کے لیے استعمال ہوتا ہے. چوتھا لام لام کئی یا لام تعلیل، فعل مضارع سے پہلے آتا ہے، فعل مضارے کو خفیف یا منسوب کرتا ہے اور تاکے کا مفہوم دیتا ہے، وجہ بتانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور یہ پانچواں لام ہے جی لام امر. امر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ حکم دینا. تو یہ لام امر جو ہے یہ حکم دینے کے لیے آئے گا. پہلی بات حکم دینے کے لیے. اچھا کس کو حکم دینے کے لیے آئے گا یہ نوٹ کر لیں، یہ تھرڈ پرسن کو اور فرسٹ پرسن کو، ان کو حکم دینے کے لیے. صحیح، نارملی حکم جو ہے وہ سیکنڈ پرسن کو دیا جاتا ہے، یہ بھی سمجھ لے. سیکنڈ پرسن اس لیے میں بیچ میں شامل نہیں کر رہا کیونکہ اصل حکم سیکنڈ پرسن کو دیا جاتا ہے. میں عمر کو کہتا ہوں عمر اٹھو، ٹھیک ہے، باہر جاؤ، اندر آ جاؤ، تو سیکنڈ پرسن کو نارملی حکم دیا جاتا ہے. لیکن تھرڈ پرسن کو اگر آپ نے حکم دینا ہو، ڈائریکٹلی نہیں انڈائریکٹلی، فرسٹ پرسن کو حکم دینا ہو تو لام امر استعمال کریں گے. اور یہ حکم دینے کے علاوہ درخواست کرنے کے لیے بھی، ٹھیک ہے، مشورہ دینے کے لیے بھی. گویا لام امر جو ہے تھرڈ پرسن اور فرسٹ پرسن کے ساتھ استعمال ہوگا. پہلی شرط اس کے بارے میں نوٹ کر لیں، تینوں قسم کے پرسن کے ساتھ استعمال نہیں ہوگا. تین طرح کے پرسنز ہی ہیں نا، تھرڈ پرسن، سیکنڈ پرسن اور فرسٹ پرسن. تو یہ تھرڈ پرسن اور فرسٹ پرسن کے ساتھ استعمال ہوگا. سیکنڈ پرسن کے لیے ہم انشاءاللہ کل فعل امر پڑھیں گے. اور انڈائریکٹ حکم دینے کے لیے، درخواست کے لیے، مشورے کے لیے، سب کاموں کے لیے یہ لام امر استعمال ہوگا. اور نارملی اس کا ترجمہ ہم اردو میں چاہیے کے ساتھ کریں گے. جی مثلا میں کہتا ہوں جی مجھے محنت کرنی چاہیے، صحیح ہے نا، یعنی گویا آپ اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یار میں محنت کروں. زید کو چلے جانا چاہیے، یعنی زید چلا جائے. اب زید سامنے موجود ہوگا نا تو آپ اس کو زید کو کہ زید چلو، یہ تو ڈائریکٹ حکم ہو گیا نا. لیکن زید یہاں پر نہیں ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ زید چلا جائے. آپ نے کہہ تو دیا نا، ایکچولی تو حکم ہی ہے نا، یعنی آپ کی خواہش ہے. صحیح، تو یعنی ڈائریکٹ حکم نہیں ہے، انڈائریکٹ حکم ہو گیا. گویا خواہش کا اظہار کرنا چاہ رہے ہیں آپ، سجیشن دے رہے ہیں کسی کو. تھرڈ پرسن اور فرسٹ پرسن کے ساتھ اس لام امر کو آپ استعمال کریں گے. کلیئر ہو گیا؟ اور یہ لام امر کیا کرے گا؟ فعل مضارے کو اخف یا مجزوم کرے گا. مثلا اس کا جملہ میں یہی کہتا ہوں کہ زید کو چلے جانا چاہیے، زید کو چلے جانا چاہیے. تو پہلے زید کو ہم سمپل جملے میں لاتے ہیں جی، یذهبوا زیدن. یعنی یہ ترجمہ کیا ہے اس کا جی؟ زید جاتا ہے یا زید جائے گا، ٹھیک ہے، یا زید جا رہا ہے. اس کے شروع میں لگ گیا جی لام امر. تو لام امر نے کیا کرنا ہے؟ فعل مضارع کو اخف کرنا ہے. جملہ بن گیا لیذهب زیدن، لیذهب زیدن. تو اب اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ زید کو چلے جانا چاہیے، زید کو چلے جانا چاہیے. حکیم صاحب میں کہتا ہوں مجھے قرآن پڑھنا چاہیے، کیا عربی ہوگی؟ پہلے سمپل، میں قرآن پڑھتا ہوں کر لے، ماشاءاللہ، میں پڑھتا ہوں اقرأ، کیا پڑھتا ہوں؟ القرآن، میں قرآن پڑھتا ہوں، میں قرآن پڑھ رہا ہوں، میں قرآن پڑھوں گا. اب لام امر کا استعمال آپ کرتے ہیں اس کے ساتھ،
لی اقرا ساکن زیر لگی لی اقرا القرآن مجھے قرآن پڑھنا چاہیے. ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. جی عمر ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. جی عبادت کرنے کے لیے عبدا یعبدو عبدا یعبدو شابش لی. اگر میں بتا رہا ہوں کہ اگر زبر آ جائے نا تو اس کو ٹرانسلیٹ کریں ذرا کیا ترجمہ ہوگا. اب یہ لام امر نہیں ہے تاکہ ہم اللہ کی عبادت کریں, اور جب یہ ساکن ہوگا یا ملانے کے لیے اس پہ زیر دے دیں گے لنعبد اللہ, تو اب اس کا ترجمہ ہو جائے گا کہ ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. اب میں تھوڑا سا فرق آپ سے کروا لوں لام امر میں اور لام کئی میں فرق. صحیح آپ کو ماشاءاللہ فرق پتہ چل گیا نا کہ لام کے بعد اگر فعل مضارع احف ہے تو وہ لام امر ہے, یا آپ کو اس پہ زیر نظر آ رہی ہے تو وہ لام امر ہے اس لیے کہ ملانے کے لیے زیر لگی ہوئی ہوگی, اور اگر زبر ہے تو وہ لام کئی ہے. ان سیگوں میں تو فرق پتہ چل جائے گا, لیکن ان سیگوں میں کیسے فرق پتہ چلے گا؟ یا زبانی کا کیا ترجمہ ہے جی؟ وہ دو جاتے ہیں جا رہے ہیں یا جائیں گے. لیں جی میں نے اس کے شروع میں لگایا لام اور لام امر لگنے کی وجہ سے نون ڈراپ ہو گیا. تو کیا ترجمہ ہوا؟ چاہیے کہ وہ دونوں چلے جائیں, ان دونوں کو چلے جانا چاہیے. لیکن آپ دیکھیں لام کئی بھی ہوتا تو یہی ہوتا, ایسے ہوتا نا, کیونکہ لام کئی یا لام تعلیل بھی لگتا ہے تو آنی اونا اینا والے سیگوں کا نون ڈراپ ہو جاتا ہے. تو پھر پتہ کیسے چلے گا کہ یہ لام کئی ہے یا لام امر ہے؟ ایک سوال پیدا ہوا. تو اصل چیز تو ہوتی ہے جی کانٹیکسٹ. کانٹیکسٹ سے پتہ چل جاتا ہے. دونوں ترجمہ کر کے دیکھ لیجئے جہاں پر جو ترجمہ سوٹ کرے, صحیح ہے, اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ لام امر ہے یا لام کئی ہے. لیکن اس کے علاوہ لام امر اور لام کئی میں ایک پہچان بھی گرامر والوں نے رکھتی ہے. عرب نے بولنے میں کر دی اور گرامر والوں نے وہ پہچان نکال لی. وہ پہچان کیا ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں جی. مثنی کے دو سیگے میں نے لکھ دیے اور جمع کسی کے لکھ دیے, صحیح. ایک لام کئی ڈالا ہے میں نے, ایک لام امر ڈالا ہے. لام کئی کے ساتھ ترجمہ کریں گے تو مختلف ہوگا, لام امر کے ساتھ ترجمہ کریں گے تو مختلف ہوگا, لیکن پتہ نہیں چل رہا کہ لام کئی کون سا ڈالا ہے میں نے اور لام امر کون سا ڈالا ہے. تو اس کی پہچان کا طریقہ آپ کو میں بتا رہا ہوں. عرب یہ کرتا ہے کہ لام امر سے پہلے, لام امر سے پہلے وہ واو لے آئے یا فا لے آئے. لام امر سے پہلے واو یا فا لے آئے تو لام امر کو وہ ساکن کر دیتا ہے. لام امر کو ساکن کر دیتا ہے. جبکہ لام کئی سے پہلے اگر واو ہو یا فا ہو تو لام کئی ساکن نہیں ہوتا, اپنی اصل حرکت کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ کیا سمجھ میں آئی عمر؟ لام امر اور لام کئی کی پہچان آپ کر رہے ہیں. یہ والے جو سیکھے ہیں نا پانچ سیکھے, ان میں تو پہچان ہو جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب کیسے پہچان ہو جاتی ہے کہ اگر لام کئی ہے تو زبر لگی ہوگی اور اگر لام امر ہے تو سکون ہوا ہوگا, ٹھیک ہے, جزم لگی ہوگی. آنی اونا اور اینا والے سیخوں میں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ لام امر ہے یا لام کئی ہے؟ تو اس کی پہچان کا طریقہ یہ ہے, آپ تھوڑا سا غور کریں گے کہ اگر
لام سے پہلے واؤ یا فا لگا ہوا ہے اور اس لام پر زیر ہی ہے تو وہ لام ایک کون سا کئی، اور اگر لام سے پہلے واؤ یا فا لگا ہوا ہے اور وہ لام ساکن ہوا ہوا ہے تو وہ لام کون سا لام امر ہے. اس کی موٹی ایگزامپل اس لفظ سے آپ کے سامنے آ جانی چاہیے فوراً، قرآن مجید کی سورت سورت ال قریش کے ذریعے سے، لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. تو یہ لام امر ہے، پس چاہیے انہیں کہ وہ عبادت کریں اس گھر کے رب کی، فليعبدوا رب هذا البيت، پس انہیں اس گھر کے رب کی عبادت کرنی چاہیے. تو یہ لام امر ہے. تو خلاصہ کیا نکلا حکیم صاحب؟ کہ لام امر جو ہے یہ زیر کے ساتھ نارملی آتا ہے، لیکن اگر لام امر سے پہلے واو لگ جائے یا فا لگ جائے تو لام امر ساکن ہو جاتا ہے، جبکہ لام کئی ساکن نہیں ہوتا، وہ ہر صورت میں اپنی حرکت زیر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. اس کے اور ایگزامپلز قرآن سے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مثلا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ول تنظر نفسن، اب یہ دیکھیں لام لگا ہوا ہے اور مضارع اخف ہے، صحیح ہے نا؟ یہ والے پہلے والے سیگوں میں سے ہے، تو پہلے والے سیگوں میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے، وہاں سے پتہ چل جاتا ہے، لیکن لام بھی ساکن ہے. تو ول تنظر نفسن ما قدمت لغد، اور چاہیے کہ ہر جان دیکھے، کیا دیکھے؟ ما قدمت لغدن، کہ اس نے کل کے لیے کیا آگے بھیجا. اسی طرح فرمایا اللہ تعالیٰ نے سورۃ طارق میں غالباً کہ فل ینظر الانسان مما خلق، انسان کو چاہیے کہ وہ دیکھے کہ اسے کس چیز سے پیدا کیا گیا. یہ جو انسان بڑا اکڑتا پھرتا ہے، اسے ذرا اپنی پیدائش پر، اپنی تخلیق پر تو غور کرنا چاہیے. تو فل ینظر الانسان ینظر الانسان، تو گویا لام امر ہوگا، ٹھیک ہے، تو وہ زیر کے ساتھ نظر آ جائے گا آپ کو، اور فعل مضارع جو ہے وہ اخف ہو کر آئے گا. لیکن اگر فعل مضارع اخف ہو یا آپ کو اس کے آخر میں زیر نظر آ رہی ہو اور وہ لام ساکن ہو تو وہ بھی لام امر ہی ہوگا. تو لام کئی اور لام امر میں فرق جو ہے وہ اس طرح آپ انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. تو اب یہاں پر میں ایک آپ کے سامنے چھوٹی سی پریکٹس رکھوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. پریکٹس یہ ہوگی کہ میں فعل مضارے کے سیکھے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اور آپ سے ٹرانسلیٹ کروانے کی کوشش میں کروں گا. آپ نے ترجمہ کرنا ہے کہ جی اس جملے کا ترجمہ کیا ہو سکتا ہے، اور میں اس میں یہ شیڈز استعمال کروں گا، مضارے خفیف والے بھی اور مضارے اخف والے بھی، اور پھر میں دیکھتا ہوں کہ کتنا ترجمہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کر سکتے ہیں. باقی اب جو بات رہے گی، سیکنڈ پرسن کو حکم دینا ہے، سیکنڈ پرسن سے کسی خواہش کا اظہار کرنا ہے، سیکنڈ پرسن کو کوئی ریکویسٹ کرنی ہے یا اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اس کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم کل فعل امر سیکھیں گے. گرامر والے الگ سے اس کے لیے ایک ہیڈنگ دیتے ہیں جی فعل امر کی، تو فعل امر ہم انشاءاللہ تعالی ہم کل بنائیں گے. فعل امر کوئی نئی چیز نہیں ہوگی، یعنی وہی فعل. آپ کہیں گے فعل کی دو قسمیں بتائی تھیں، ماضی اور مضارع، یہ امر کہاں سے آ گیا؟ تو ہوگا یہی فعل مضارع، اسی سے انشاءاللہ تعالی فعل امر بن جائے گا. تو فعل امر اور فعل نہیں کو ہم انشاءاللہ تعالی کل کریں گے. اب میں صرف آپ کے سامنے چند جملے لکھوں گا اور آپ سے میں درخواست کروں گا کہ آپ ان کو ذرا ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ نے ٹرانسلیٹ کر لیا صحیح تو پھر میں سمجھوں گا کہ الحمدللہ ہمیں مضارع خفیف اور مضارع اخف جو ہے وہ سمجھ میں آ گیا، اور انشاءاللہ تعالی پھر ہم اپنے سبق کو آگے لے کے چلیں گے. جی لأذهبن إلى لاہور، یہ شروع میں جو لام نظر آ رہا ہے یہ کون سا لام ہے؟ لام پہ زبر آ گئی جی، صحیح ہے. تو لام پہ زبر کون سے والے لام پہ زبر آتی ہے؟ لام کئی پہ آتی ہے؟ لام امر پہ آتی ہے زبر؟ ہاں لام جارا پہ بھی نہیں آتی، آتی ہے لام جارا؟ لام جارا پہ آتی ہے اس وقت جب وہ ضمیر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. کیوں حکیم صاحب؟ جی لام تاکید، ہاں جی ماشاءاللہ، جب نون سکیلا آپ نے دیکھ لیا تو نون سکیلا کے ساتھ لام ہی ہوگا، لام تاکید ہی ہوگا.
हाँ जी आप जहन बनाए बैठे थे ना कि अभी शायद नहीं नहीं वो मैंने कहा मुख्तलिफ जुमले दूंगा आपको, आपने ट्रांसलेट करना है जी। ला जी आप कर दीजिए ट्रांसलेट, ला अज़हबन्ना इला लाहौर, क्या बात है जी, मैं जरूर बिज़रूर लाहौर जाऊंगा, ला अज़हबन्ना मैं लाजमन लाहौर जाऊंगा, ठीक है यानी माशाल्लाह एकदम मैं हल्का सा आ गया हूँ आसान सा। जी हाँ साहब, हम मदरसे जाएंगे, हम मदरसे जाएंगे, मदरसा हम स्कूल जाते हैं, जा रहे हैं या जाएंगे, ये सिंपल आपका फेल मुजारे था जी नजहब, क्लियर हो गया। अच्छा कोशिश मैं करता हूं कि फेल एक ही रखूं आपके सामने, फेल एक ही रखूं, सीखा भी एक ही रखूं, उसके मुख्तलिफ शेयर रखता हूं आपके सामने, ठीक है ना, फिर आपको इंशाल्लाह ताला ज्यादा समझ में आएगी। तो अब मैं वो तरीका इख्तियार करता हूं जी, सिंपल आ जाए जुमला, सिंपल जुमला, वो पिछला वाला भूल जाए जी। या सबू का तर्जुमा करें, शाबाश, या सबू, वो जाता है, वो जाएगा, वो जा रहा है, माशाल्लाह। लई या सबा, वो हरगिज नहीं जाएगा। अमरतु हू अई या सबा, अमरतु हू अई या सबा, मैंने उसे हुक्म दिया कि वो चला जाए, ठीक है जी। खराज मिनल फसली लिया सबा, वो क्लास से निकला ताकि चला जाए, यानी वो क्लास से जाने के लिए बाहर निकला। इस्लाम की जगह मैं और क्या लगा सकता हूं, कई, माशाल्लाह इलामे कई है ना, इलामे कई, खराज मिनल फसली कई या सबा, ताकि वो चला जाए या ली या सबा, ठीक हो गया। खराज मिन फसली आई या सबा, नहीं नहीं देखिए आप वो फिर तर्जुमा उसका क्या बनेगा कि वो क्लास से बाहर निकला के वो चला जाए, नहीं ये कोई उर्दू मुहावरा नहीं बनेगा मेरा ख्याल है, वो क्लास से बाहर निकला तो उसकी वजह ही बतानी पड़ेगी ना आपको, ताकि चला जाए ना, खाली के चला जाए नहीं वो, सही है जी। इजन या सबा, इजन, इजन या सबा, तब तो वो चला जाएगा तब तो वो चला जाएगा, अच्छा चले जी जी। लम या सब, वो गया ही नहीं, लम्मा यज़हब, वो अभी तक नहीं गया, इन यज़हब अज़हब, अगर वो जाएगा तो मैं भी जाऊंगा, ली यज़हब, ली यज़हब, उसे चले जाना चाहिए, उसे चले जाना चाहिए। तो देखिए फेल मुजारे के यही शेड्स हैं ना बस जो हमने पढ़े, सिंपल फेल मुजारे आ रहा होगा, सही है, सिंपल फेल मुजारे आ रहा होगा। फेल मुजारे जो है वो यहीं पर मैं लिख दूं, लयज़हबन्ना नून सकीला के साथ इस्तेमाल हो रहा होगा कि वो जरूर भी जरूर जाएगा, सही। फेल मुजारे से पहले लन इस्तेमाल हो रहा होगा तो हरगिज नहीं का मफहूम पैदा कर देंगे आप, अन इस्तेमाल हो रहा होगा तो के का मफहूम पैदा कर देंगे, लाम इस्तेमाल हो रहा होगा और फेल मुजारे को आप देखेंगे, लाम इस्तेमाल हो रहा होगा तो आपने देखना है फेल मुजारे कौन सा आ रहा है, खफीफ है या खफ है, अगर खफीफ होगा तो ताके का मफहूम पैदा कर देंगे, इजन लगा हुआ होगा तो तब तो का मफहूम आ जाएगा, लम लगा हुआ होगा तो जोरदार नफी माजी के साथ और फेल मुजारे अखफ होगा, लम्मा लगा होगा तो भी ऐसा ही होगा, इन लगा हुआ होगा शर्त के लिए आएगा तो शर्त का मफहूम आप पैदा कर देंगे,
اور لام لگا ہوا ہوگا اور فعل مضارع اگر اخف آپ کو نظر آ رہا ہوگا تو وہ لام امر ہوگا، اور اگر نظر نہیں آ رہا ہوگا، کوئی آنی اونا یا اینا والا سیکھا ہوگا، تو کانٹیکٹس کے ذریعے آپ پتہ چلا لیں گے. تو آپ بس ایک کام کر دیں، آپ میں سے کوئی، میں صرف ایک فعل دیتا ہوں، وہ ان تمام جملوں میں اس فعل کو استعمال کر کے ان الفاظ کے ساتھ اگر جملے بول دیں. حکیم صاحب ماشاءاللہ آپ یہ کر سکتے ہیں، ہمت مجھے امید ہے. ٹھیک ہے، تو مطلب سمپل سا ایک فعل میں بولتا ہوں آپ کے لیے. ینصرو سے شروع کرتے ہیں. ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا وہ مدد کرے گا یا وہ مدد کر رہا ہے. جی شابش. لن ینصرا کیا ترجمہ ہو جائے گا؟ وہ ہرگز مدد نہیں کرے گا. ٹھیک ہے نا، شابش. امرتہو این ینصرا، میں نے اسے حکم دیا کہ وہ مدد کرے. ماشاءاللہ، ٹھیک ہے. ہاں ہاں، صحیح ترجمہ بن جائے گا، وہ کلاس سے باہر نکلا تاکہ وہ مدد کرے. شابش. جی ازن ینصرا، جی تب تو وہ مدد کرے گا. لا ینصرن، وہ ضرور بے ضرور مدد کرے گا. لم ینصر، اس نے مدد ہی نہیں کی، اس نے مدد ہی نہیں کی. لما ینصر، ابھی تک اس نے مدد نہیں کی. اگر وہ مدد کرے گا تو میں بھی مدد کروں گا. لینصر، اسے چاہیے کہ مدد کرے. دیکھیں جی، صرف ایک فعل مضارع تھا، اس سے کتنے سارے ماشاءاللہ جملے بنے. حکیم صاحب کی سنت پہ کوئی اور عمل کر سکتا ہے؟ جی کوئی اور ہمت کر سکتا ہے اگر کوئی جملہ دوں؟ ماشاءاللہ آصف صاحب. جی آصف صاحب، یعبدو، وہ عبادت کرتا ہے، وہ عبادت کرے گا، وہ عبادت کر رہا ہے. ماشاءاللہ. جی لن یعبدا، وہ ہرگز عبادت نہیں کرے گا. امرتہ ان یعبدا، ہاں میں نے اسے عبادت کرنے کا حکم دیا یا کہ وہ عبادت کرے. خرج من الفصل لیعبدا، تاکہ وہ عبادت کرے. ماشاءاللہ. اذن یعبدا، تب تو وہ عبادت کرے گا. لیعبدن، وہ لازمان عبادت کرے گا. لم یعبد، اس نے عبادت ہی نہیں کی. لما یعبد، اس نے ابھی تک عبادت نہیں کی. این یعبد عابد، اگر وہ عبادت کرے گا تو میں بھی عبادت کروں گا. لی یعبد، اسے عبادت کرنی چاہیے. کلیئر ہوگی جی بات؟ ماشاءاللہ اس طرح سے ہمت بنتی ہے. تو سمپل دیکھیں جی، فعل مضارے تھا، اس فعل مضارے کو ہم کہاں سے کہاں لے گئے اور ہم کیا لے گئے جی؟ عرب نے دیکھے کیا کچھ کیا اور کیا کا کیا مفہوم دے دیا. تو کل انشاءاللہ تعالی ہم فعل امر پڑھیں گے. سیکنڈ پرسن کو میں حکم دوں گا کہ تو عبادت کر، ٹھیک ہے، تو بیٹھ جا، تو باہر نکل، تب تو وہ مدد کرے گا. لا ینصرن، وہ ضرور بے ضرور مدد کرے گا. لم ینصر، اس نے مدد ہی نہیں کی، اس نے مدد ہی نہیں کی. لما ینصر، ابھی تک اس نے مدد نہیں کی. اگر وہ مدد کرے گا تو میں بھی مدد کروں گا. لینصر، اسے چاہیے کہ مدد کرے. دیکھیں جی، صرف ایک فعل مضارے تھا، اس سے کتنے سارے ماشاءاللہ جملے بنے. حکیم صاحب کی سنت پہ کوئی اور عمل کر سکتا ہے؟
جی جی کوئی اور ہمت کر سکتا ہے اگر کوئی جملہ دوں؟ ماشاءاللہ آصف صاحب، جی آصف صاحب، یعبدو وہ عبادت کرتا ہے، وہ عبادت کرے گا، وہ عبادت کر رہا ہے، ماشاءاللہ. جی نہیں یعبدا، وہ ہرگز عبادت نہیں کرے گا. امرتو ان یعبدا،